and Yeah.
اے اللہ تو ماں سے 70 گنا پیار کرتا ہے، اے اللہ ہم نے اس نعمت مقدس میں چھوٹی موٹی عبادتیں کی ہیں، اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، اللہ ہمارے ماں باپ سے راضی ہو جا، بہن بھائیوں سے راضی ہو جا، عزیز و اقارب سے راضی ہو جا، دوست احباب سے راضی ہو جا، ہمارے بچوں سے راضی ہو جا، ہماری بہنوں سے راضی ہو جا، ہماری ماؤں سے راضی ہو جا، ہماری بیویوں سے راضی ہو جا، گھر والیوں سے راضی ہو جا، اللہ ہم سب پہ راضی ہو جا، اللہ سب پہ راضی ہو جا، اللہ سب پہ راضی ہو جا، اللہ تیری رضا مطلوب ہے، اللہ تیرے کہاں سے پڑا ہے، اللہ تیری رضا مطلوب ہے، تیرے کہاں تیرے کہاں سے اللہ بہت ڈر لگتا ہے، تیرے عذاب سے ڈر لگتا ہے، اللہ اپنے عذاب سے بچا، اللہ اپنے عذاب سے بچا، اللہ اپنی سختیوں سے بچا، اپنی تکلیفوں سے بچا، اپنی مصیبتوں سے بچا، اللہ آزمائشوں سے بچا، اللہ شر سے بچا، غموں سے بچا، اللہ دشمنوں سے بچا، اے اللہ ہر قسم کی شر سے بچا، اے اللہ ہر قسم کی شر سے بچا، میرے مولا کس سے مانگے، میرے اللہ کس سے التجا کریں، کس سے تمنا کریں، کس کے آگے ہاتھ اٹھائیں، اللہ تیرے آگے ہاتھ اٹھا کر کے یہ تیرے محبت سے کچھ سے مانگ لے، اللہ ان کی مشکلات حل کر دے، اللہ ان کی پریشانیاں دور کر دے، اللہ ان کی پریشانیاں دور کر دے، مشکلیں آسان فرما دے، مشکلیں آسان فرما دے، اللہ جن کا روزگار دی ان کو روزگار دے، آمین، جن کا روزگار دی اللہ تیرے نام پر اللہ تیرے چاہنے والوں کی مدد کر سکے، اللہ تو تیرے گھروں کو آباد کرتے ہیں بابا، اللہ تو تیرے گھروں میں آزاد کہتے ہیں، اللہ جو نمازیں پڑھاتے ہیں، اللہ یاد آ گئے داری بن حمید رحمت اللہ علیہ، اللہ ہمارا امام تھا، تیرا مہمان بن گیا، اللہ اور بھی بہت سے نبی کو دعا کر ہوا، اللہ اچانک اس کا خیال آ گیا، پہلے اس کا خیال آ گیا، اللہ ہمارے داری بن حمید کو معاف کر دے، اللہ اس وقت کے امام داری بن حمید کو معاف کر دے، اللہ چھوٹے چھوٹے نابالغ بچے، اللہ ان کی کفالت کا انتظام فرما، اللہ ان کی کفالت کا انتظام فرما، اللہ ان کی کفالت کا انتظام فرما، اللہ اور اس طرح جو بے بس ہیں، بے سہارا ہیں، یتیم ہیں، بیوائیں ہیں، محتاج ہیں، اللہ غیبی مدد فرما، میرے اللہ دنیا والے تو دے کر احسان کرتے ہیں، نخرے چکاتے ہیں، اللہ تو بن باغے دیتا ہے، اللہ سب کو دے دے، میرے اللہ اللہ بیگاؤں پہ دے دے، یتیموں کا سہارا بن جا، بے قدوں کا سہارا بن جا، بے قدوں کا سہارا بن جا، اے اللہ تو اس سے جو مانگے تو عطا کر دے، اے اللہ اے عطا کرنے والے، اے رحمت کرنے والے، اے معاف کرنے والے، ہمارے گھروں میں خیر پیدا کر، اللہ شر سے بچا، اللہ شر سے بچا، تکلیفوں سے بچا، بیماریوں سے بچا، گندی بیماریوں سے بچا، طوفانوں سے بچا، زلزلوں سے بچا، آندھیوں سے بچا، میرے اللہ مشکلات سے بچا، میرے اللہ مشکلات سے بچا، اللہ ہم تواضع ہیں، ہم کمزور ہیں، تیری آزمائشوں کا پورا نہیں اتر سکتے، میرے مولا معاف کر دے، میرے مولا معاف کر دے، میرے مولا معاف کر دے، اے اللہ اس مسجد کو آباد کرنے والے جو قدیمی ہمارے احباب تھے، میرے والد محترم تھے، صوبیدار عبدالغنی صاحب تھے، اسلم صاحب تھے، منان صاحب تھے، اور اللہ کس کس کا نام دوں، میرے مولا کچھ نام رہ جائیں گے، اللہ ارے میرے بھائی بھی ناراض نہ ہوں، اے اللہ جس نے پہلے دن اس پودے کو لگایا، اللہ تو ان کی قبروں کو دور سے بھر دے، آمین، اے اللہ آپ جن میرے بھائیوں نے اس مسجد کو ہرا بھرا کیا، اس گھر کو ہرا بھرا کیا، اس کو سجایا، اس کو چمکایا، اس کو اچھا بنایا، اللہ تو ان کو دل کا قرار عطا کر دے، آمین، اللہ تو ان کو دل کا قرار عطا کر دے، ان کی اولاد ان کا بدنا بردار اٹھا دے، ان کے والدین پر رحم کر، ان کے ماں باپ پر رحم کر، ان کے عزیز و اقارب پر رحم کر، اللہ ہمارے بھائی شفیع کا باسی ہیں، کی پوری ٹیم ہے، اللہ عزیز رحمان صاحب ہیں، ہمارے علاقے والے ہمارے بزرگ ہیں، خالق صاحب، خالق صاحب، اس طرح اور اللہ جو بچے ہیں اعتکاف جو بیٹھے ہیں، اللہ سب کی سن لے، اللہ سب کی سن لے، اللہ سب کی سن لے، اللہ سب کی سن لے،
دے اللہ ان کی دلی مرادیں پوری کر دے اللہ ان کی دلی مرادیں پوری کر دے اللہ دلی چاہتے پوری کر دے میرے مولا کچھ الفاظ نہیں بنتے میں بڑا عاجز ہوں میں کوٹ شکرتا ہوں لیکن الفاظ نہیں بنتے یا اللہ کی تیری بے ادبی نہ ہو جائے اللہ بے ادبی سے بچانا اللہ بے ادبی سے بچانا اللہ برے اخلاق سے بچانا اللہ بد اخلاق سے بچانا اللہ بد اخلاقی سے بچانا اللہ دلوں میں بزرگوں کا احترام ڈال دے اللہ ہمیں بزرگوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ جو علماء حق ہیں تیرے دین کی تبلیغ کرتے ہیں تیرے دین کو پھیلاتے ہیں اللہ تو کی مدد فرما اے اللہ سچی بات ہے آج دو چیز سے میرا دل چل رہا ہے اس جگہ آگ لگی ہے میرے برما کے مسلمانوں کی تصویر دیکھی ہے اللہ ان کے اجتماعی مذبح خانہ دیکھا ہے ان بچوں کا اور بھائیوں کا اللہ برما کے مسلمانوں پر رحیم ہو جا آمین اللہ برما کے مسلمانوں پر رحیم ہو جا میرے مولا تو بے بس ہے نا اللہ کیا کرے یہ آدمی پابندیاں ہمیں نہ نہیں پہنچتے دے رہی اللہ پہنچتے اپنے بھائیوں کے پاس اللہ یہ پابندی ہمیں وہاں نہیں پہنچتے دے رہی اللہ برما کے مسلمانوں کی مدد کر اللہ ان شہیدوں پر رحم کر ان شہیدوں پر رحم کر ان شہیدوں پر رحم کر اے اللہ کشمیر کے مظلوم ہے مقہور ہے ہماری جان کا حصہ ہے ہمارے جسم کا حصہ ہے اللہ ان کو آزادی نصیب فرما دے اللہ ان کو آزادی نصیب فرما دے اللہ یہودی بیت المقدس پر قبضہ کیے ہوئے اللہ تیرا پہلا گھر میرے نبی نے اس گھر کی طرف دراز پڑی جہاں انبیاء کی قبریں ہیں جہاں میرے نبی کو اسرار ہوا اللہ یہودیوں کے قبضے لے اللہ قبضے کو جھکا دے اللہ قبضے کو جھکا دے اللہ مسلمانوں کو عزت دے رفعت دے عظمت دے ہیبت دے ترقی دے کامیابی دے اللہ فوج پاکستان کو کامیابی دے اللہ پاکستان کے دشمنوں کو خاک میں ملا دے اللہ پاکستان کے دشمنوں کو خاک ملا دے اللہ جس نام پر یہ ملک دیا گیا تھا آزاد کیا گیا تھا اللہ ایسے حکمران دیا میرے مولا تیرا دین نافذ کر سکے اللہ ایسے حکمران دیا تو تیرا دین نافذ کر سکے اللہ ایسے حکمران دیا تو تیرا دین نافذ کر سکے اللہ جو تجھ سے ڈرے اللہ تیری دین کی سرپرستی کے لیے کام کرے اللہ جہانی بے بس مسلمان ہیں بے کس مسلمان ہیں مجبور مسلمان ہیں بے سہارا مسلمان ہیں اللہ اللہ کو ان کی مدد فرما میرے اللہ کو ان کی مدد فرما میرے مولا کو ان کی مدد فرما میرے کریم مولا کو ان کی مدد فرما اے اللہ کی دنیا تو گزر جائے گی بھاگنے والا بھاگ کے گزارتا ہے امیر اپنی عمارت میں گزارتا ہے اللہ یہاں دوست بچاتے ہیں یہاں بھائی بچاتے ہیں یا سب آ جاتے ہیں سفارش کے لیے یا آگے کھڑے جاتے اللہ کا کوئی نہیں ہوگا یہی روزہ ہوگا یہی نماز ہوگی یہی زکات ہوگی یہ تجھ سے محبت ہوگی اللہ ہم تجھ سے محبت کرتے ہیں اللہ ہم تجھ کو مانتے ہیں اللہ ہمارے منکر نکیر کے سوال و جواب کو آسان فرما دے اے اللہ قبر کی مشکلات کو حل فرما دے اے اللہ ہمیں وہاں ثابت قدم رکھتا یوسف بن اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت اللہ ہمیں وہاں ثابت قدم رکھتا میرے مولا جب قبروں سے اٹھائے جائیں اللہ حشر نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاک نبی کی شفاعت نصیب فرما ان کے پاک ہاتھوں سے ان کے سونے ہاتھوں سے ان کے اچھے ہاتھوں سے اللہ حوض کوثر کا ٹھنڈا میٹھا پانی پلا دوستو والدین بڑا تحفہ ہے دوستو والدین بڑا انعام ہے دعا کرے جن کے والدین زندہ ہیں اللہ ہمیں ہمت دے ہم سب کو اللہ ہمت دے ہم ان کی خدمت کر کے مدد پا سکیں اللہ اگر ہمارے والدین اللہ آپ کے مہمان ہو گئے تو قُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا اللہ تو ان کی ساری رضاؤں کو معاف فرما اللہ تو ان کی قبروں کو دور سے پھونک دے اللہ تو قبروں کو دور سے پھونک دے اللہ ہم خطا کار ہیں غلط کار ہیں گیارہ ماہ میں بہت سی غلطیاں کی ہیں اللہ تیرے بندوں پہ زیادتی بھی کی ہے کی رشوت بھی کھا لی ہے اللہ کی جھوٹ بھی بول دیا ہے کی غیبت بھی کر دی ہے کی بری بات بھی کر دی ہے اللہ معاف کر دے میرے مولا معاف کر دے میرے مولا معاف کر دے کہ اللہ سارے شہر کو معاف کر دے میری مدینہ وار پیر باڑوں کو معاف کر دے اللہ سے نکاح والوں کو معاف کر دے اللہ اپن والوں کو
معاف کر دے، سینٹرل پولیس والوں کو معاف کر دے، لوئر پولیس والوں کو معاف کر دے، شہر والوں کو معاف کر دے، چھتر والوں کو معاف کر دے، گھینا گھومٹ والوں کو معاف کر دے، پٹکا والوں کو معاف کر دے، گنڈا بہاریاں والوں کو معاف کر دے، نری والوں کو معاف کر دے، اور مچھ والوں کو معاف کر دے، یہ اللہ سب گاؤں کا نام لے سکتا، اللہ سب کو معاف کر دے، آمین، میرے مولا سب کو معاف کر دے، آمین، میرے اللہ سب کو معاف کر دے، اللہ حجر میں شرمندہ کرنا، میرے اللہ حجر میں شرمندہ نہ کرنا، میرے اللہ ہمیں حجر میں شرمندہ نہ کرنا، میرے اللہ یہ آنسو کے قطرے دربار میں قبول فرما، ہمارا روزہ قبول فرما، ہماری گریا قبول فرما، آبوداری قبول فرما، یہ رونق قبول فرما، اے اللہ اس کے صدقے جہنم سے جہنم کی آگ سے بچا، اللہ جہنم کی آگ سے بچا، جہنم کی آگ سے بچا، اللہ بہت سی مجھے سینکڑوں خون آئے، سینکڑوں خطائیں تیرے بھائی بیمار ہیں، اللہ تیرے بھائیوں کو شفا دے، اللہ تیرے بھائیوں کو شفا دے، اللہ جس نے کہا ہے اس کو دے دے، جس نے نہیں بھی کہا میرے مولا شفا دے دے، اللہ اس بس میں بیٹھے تو میرے نوازی ہیں، میرے بھائی ہیں، اللہ سب کو صحت دے دے، اللہ سب کو شفا دے دے، ان کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے میرے مولا ان کو شفا دے دے، اللہ محلے میں بیمار ہے اس کو شفا دے دے، اسپتالوں میں اللہ جو بیمار ہے اللہ صحت دے دے، اللہ شفا دے دے، اللہ شفا دے دے، اللہ صحت دے دے، اللہ شفا دے دے، اللہ صحت دے دے، فإذا مرضت فهو يشفي، جب کبھی بندہ بیمار ہوتا ہے تو وہی شفا دیتا ہے، وہی اس کا معالج ہے، اے اللہ اے ہمارے معالج ہمارے دلوں کا علاج کر دے، ہماری روحانی بیماریاں دور کر دے، ہماری جسمانی بیماریاں دور کر دے، ہر قسم کی تکلیفوں کو دور کر دے، ہر قسم کی آزمائشوں کو دور کر دے، ہر قسم کی مصیبتوں کو دور کر دے، ہر قسم کی تنگیوں کو دور کر دے، ہر قسم کی تنگدستیوں کو دور کر دے، اللہ خدا رکھتے، اللہ خدا رکھتے، اللہ خدا رکھتے، اللہ جن بچوں کی نوکری نہیں ہے، بہت سے بچوں کا بھائی نوکری نہیں، دعا کرے ہمیں عطا نوکری، میں نے کہا بچوں کو دعا کروں گا، وہ اللہ مصب کو الاسباب ہے، اللہ نوکریاں لگا دے، ان کو حلال روزی عطا کر دے، ان کو حلال روزی عطا کر دے، اللہ میرے بچوں کو کامیاب کر، میری بچوں کو بھی کامیاب کر، اللہ جس بچے میں آ کے نماز پڑھتی ہیں میری میری بہنیں، اللہ میری بچیاں، اللہ ان کی عطا دے قبول فرما، ان کا روزہ قبول فرما، ان کا صدقہ قبول فرما، ان کے خیرات قبول فرما، ان کا قرآن پڑھنا قبول فرما، اللہ سب نیک اعمال آپ دربار میں قبول اور منظور فرما، میرے اللہ ہم غریبوں کا کوئی نہیں سہارا، میرے اللہ ہم غریبوں کا کوئی سہارا نہیں، اس پل صراط سے آرام سے رہ جانا، اس پل صراط سے آرام سے رہ جانا، اللہ اس پل صراط سے آرام سے رہ جانا، اللہ پھر دعا ہے آپ کے نبی کا فرمان بھی ہے کہ اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو، اللہ ہمیں جنت الفردوس کا آنا ہوگا، پھر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ میرے والد محترم جس نے یہ دیے جلائے، اللہ یہ شمع جلائی، حضور کے ساتھ لوگ تھے، اس سختی کے وقت میں، تکلیف کے وقت میں، مشکل وقت میں، آزمائش کے وقت میں، اللہ تو ان کی انسانی خطاؤں کو معاف کر، آمین، اللہ ان کی انسانی غلطیوں کو معاف کر، آمین، اللہ ان کی انسانی خطاؤں کو معاف کر، آمین، اللہ ہم سب کا مہربان ہوگا، اللہ ہم سب پہ مہربان ہوگا، اللہ ہم سب پہ مہربان ہوگا، میرے مولا ہمت دے، توفیق دے، اللہ ہم تیری مسجدوں کو آباد کر سکیں، اللہ میرے امام صاحب، میرے امام تو یہاں نماز پڑھاتے ہیں، اللہ اس کو ہمت دے، اللہ میرے جو یہاں مؤذن صاحب ہیں، اللہ ان کو ہمت دے، میرے جو خطیب صاحب ہیں، اللہ ان کو ہمت دے، یا اللہ جس میرے عزیز نے قرآن سنایا ہے اس کو ہمت دے، توفیق دے، یا اللہ جو سامع بن کے میرے قرآن سن رہا تھا اس کو ہمت دے، اللہ ان کی ہدایت دے، آپ دربار میں قبول ہو دعا، اللہ ہم جن بھائیوں نے پیچھے اس قرآن کی تلاوت کو سنا، اللہ ہماری ہدایت بھی آپ دربار میں قبول ہو، اللہ ہماری ہدایت بھی آپ دربار میں قبول ہو، اللہ میرے نبی کے صحابہ بھی دعا کرتے کہ اللہ رمضان آیا چلا گیا، اللہ ہمیں آئندہ رمضان تک زندہ رکھنا، اللہ ہمیں توفیق دینا پھر تیرے روزے رکھ سکے، پھر تیری اطاعت کر سکے، پھر تیری فرمانبرداری کر سکے، اللہ ہماری بھی دعا ہے، میرے نبی کے صحابہ دعا کرتے، میرے نبی کے چاہنے والے، محبت کرنے والے، پیار کرنے والے دعا کرتے، اللہ میں نے پہلے کہا تھا، اللہ عاجز مرد ہیں، ان کی ساری دکھت ہیں،
لیکن الفاظ نہیں بدلے، اللہ الفاظ نہیں بدلے، اللہ ہماری اطاعت پہ قبول فرما، اللہ ہماری اطاعت پہ قبول فرما، اللہ ہماری اطاعت پہ قبول فرما، اللہ گھروں کو خوشیوں سے بھر دے، اللہ گھروں سے گھروں کو اپنی اطاعت سے بھر دے، اپنی فرما برداروں برداری سے بھر دے، اللہ قرآن کی تلاوت سننے کی توفیق عطا فرما، اللہ گانا بجانا قوالی سے بچا، گانا بجانا اور برے کاموں سے اللہ بچا، اللہ ہمیں ہمت دے ہم نیکی کے کاموں پر تعاون کر سکے، اللہ اچھائی کے کاموں پر تعاون کر سکے، برائی کے کام پر تعاون کر سکے، اللہ کی ٹوٹے ٹوٹے الفاظ تھے، کی چھوٹے چھوٹے الفاظ تھے، اللہ ان دربار میں محبت فرما، اللہ دربار ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، وفی الآخرة حسنا، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان، وصلى الله على النبي الكريم برحمتك يا